أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اما بعد ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم ایک مستقل موضوع کے تحت گفتگو کرتے ہیں اور اللہ کے فضل اور اللہ کی توفیق سے قرآن حکیم کا مطالعہ جاری ہے اس موضوع کے تحت اور موضوع ہے نور ہدایت یعنی میں اور آپ ہم سب اللہ کے قرآن سے ہدایت کا نور حاصل کر لیں یہ ہے اصل میں غرض و غایت اس موضوع کی اور اللہ کے فضل سے اس پر گفتگو جاری ہے اور آج قرآن حکیم کی جس آیت سے گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے وہ ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 160 ناظرین کرام یہ بات گزشتہ پروگراموں میں کئی دفعہ ذکر ہو چکی کہ آیت نمبر 121 سے لے کر آیت نمبر 189 تک کے جو آیات ہیں یہ بنیادی طور پر غزوہ احد کے بعد نازل ہوئیں ان کا جو زمانہ نزول ہے وہ غزوہ احد کے بعد کا ہے اور ان آیات میں اللہ کریم نے غزوہ احد پر تبصرہ بھی فرمایا ہے اور اہل ایمان کو وہ ہدایات بھی دی ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ آئندہ وہ ضابطہ بھی بتایا ہے کہ جن کے اوپر عمل کر کے یہ آئندہ فتوحات حاصل کر سکتے ہیں ان غلطیوں کی نشاندہی بھی کی ہے جس کی وجہ سے غزوہ احد میں اہل ایمان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام ایک بہت بڑا پہلو اور بہت بڑی حقیقت جس کا ذکر اللہ کریم نے فرمایا وہ ہے منافقین کے کردار پر تبصرہ ناظرین کرام منافقین تو جب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تھے منافقین تو موجود تھے یعنی وہ لوگ جو بظاہر مسلمان تھے حقیقت میں مسلمان نہیں تھے وہ لوگ موجود تھے ظاہر نہیں ہوئے تھے غزوہ احد ایک ایسا موقع تھا کہ جب پہلی دفعہ یہ ظاہر ہو گئے اور 300 لوگوں کو لے کر الگ ہو گیا عبداللہ بن ابی اور بہانہ یہ بنایا کہ ہماری بات نہیں مانی گئی ہمارا مشورہ نہیں مانا گیا اور مشورہ سب کر رہے تھے اور مشورے میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ذاتی رائے بھی یہ تھی کہ مدینہ میں رہ کر لڑا جائے لیکن چونکہ بہت سارے جو پرجوش صحابہ کرام تھے ان کا خیال یہ تھا کہ باہر نکل کر لڑا جائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس رائے کو ترجیح دی مشورے کی ناظرین کرام حکمت بھی یہی ہے اور مشورے کی معنویت بھی یہی ہوتی ہے کہ مشورہ کیا جائے اور اس کے بعد جو رائے بن جائے اس پر پھر ڈٹ جانا چاہیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی حکم ہوا کہ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ یعنی یہ فرمایا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ پیچھے ہم آیت پڑھ آئے ہیں کہ جو اہم امور ہوتے ہیں ان میں آپ مشورہ تو کیجئے لیکن جب مشورہ ہو گیا ایک رائے بن گئی فَإِذَا عَزَمْتَ اور جب آپ نے وہ پختہ ارادہ فرما لیا فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ تو پھر اس کو دوبارہ ری تھنک کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ پھر اس کو آگے بڑھتے جائیں اور اس ارادے پر جو آپ نے ارادہ کیا اس پر عمل درآمد کر دیں اللہ تعالیٰ اس کے اندر برکت ڈال دے گا تو ناظرین کرام وہاں منافقین جو ہیں وہ بھی واضح ہو گئے ظاہر ہو گئے لہٰذا اللہ کریم نے سورہ آل عمران کی ان آیات کے اندر منافقین کے کردار پر بھی تبصرہ فرمایا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اہل ایمان کو ہدایات بھی دی ہیں ناظرین کرام اور چند اصولی باتیں بھی اللہ کریم نے بیان فرمائی ہیں اور یہ آیت جو آج جس کا مطالعہ کرنے جا رہے ہیں یہ آیت اس سے ماقبل کی آیت اور اس سے ما بعد کی آیات یہ اصل میں ان اصولی باتوں کے تذکرے پر مشتمل ہیں جو غزوہ احد کے حوالے سے بھی امپلیمنٹ ہونے والے اصول تھے
اپلائی ہونے والے اصول تھے کہ ان کا انتباق کر کے آپ اس پوری سچویشن کو سمجھ بھی سکتے ہیں اور اس کے بارے میں رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں. اور بعین ہی یہ جنرل اصول بھی ہیں پوری زندگی میں. انسان اگر ان اصولوں کو اور ان ضابطوں کو اپنی زندگی میں شامل کر لے انفرادی طور پر یا پھر اجتماعی طور پر, امت مسلمہ ان چیزوں کو سامنے رکھے تو وہ کبھی بھی ان اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے وہ کبھی بھی ناکامی کا شکار نہیں ہو سکتی. یوں اللہ کریم نے وہ عمومی اصول بھی دے دیے. فرمایا ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اصول سن لیجئے کہ اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ, اور اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے, فمن ذا الذی ینصرکم من بعدہ, تو پھر اس کے بعد تمہاری مدد کون کرے گا. اللہ اکبر. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اہل ایمان کو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. ناظرین کرام, اسلام غالب ہونے کے لیے آیا ہے, اسلام مغلوب ہونے کے لیے نہیں آیا. اللہ کا دین ہے اور یہ غالب ہو کے رہنا, لا اغلبن انا ورسولی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اور میرا رسول لازمن کامیاب ہوں گے, لازمن ان کو غلبہ حاصل ہوگا. اللہ تعالیٰ نے غلبہ لکھ رکھا ہے, کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی, اللہ نے یہ لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول یقیناً کامیاب ہوں گے. اور ظاہر ہے جہاں اللہ نے جس بات کو لکھ دیا ہو وہ تو ہو کر رہتی ہے, اور اللہ کا لکھا ہوا کیسے ٹل سکتا ہے اور اس کو کون ٹال سکتا ہے جس کا فیصلہ اللہ فرما لے. لہذا غلبہ تو دین اسلام کا ہے, اہل ایمان کا ہے. اور پھر یہ بھی فرمایا کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, کہ وہی ذات ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا دین حق دے کر اور ہدایت دے کر. اور مقصد یہ تھا کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, کہ پوری دنیا کے ادیان پر اس کا غلبہ کر دے. اب اسلام تو آیا غالب ہونے کے لیے, لیکن یہ کیا, یہ تو مغلوب ہے. جو غالب ہونے کے لیے آیا ہے وہ مغلوب ہے, اور اس میں مغلوبیت وہ جو امت مسلمہ اجتماعی طور پر محسوس کرتی ہے کہ ہم مغلوب ہو چکے ہیں, وہ بھی اس میں شامل ہے. اور ناظرین کرام, وہ مغلوبیت بھی شامل ہے جو ہم انفرادی طور پر اپنی اپنی جگہ پر اپنے اپنے گھروں میں اپنے جو انفرادی مسائل اور اجتماع جو مسائل اور ایشوز ہیں مختلف, ان مسائل کا بھی ذکر یہاں پہ موجود ہے کہ وہ مغلوبیت میں اس میں شامل ہے. اور فرمایا یہ جا رہا ہے, اصول اور ضابطے کی بات سن لیجئے, ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا. گویا اس کو غزوہ احد کے اس خاص تناظر میں, اس سپیسیفک کانٹیکسٹ میں بھی دیکھ لیجئے کہ ظاہر ہے کہ اگر تمہیں حزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اس وقت تمہاری مدد چھوڑ دی تھی. اگر اللہ مدد شامل حال رکھتا تو کبھی بھی تم مغلوب نہ ہوتے. یعنی اہل ایمان کو بتایا جا رہا ہے. اور اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے سرے منہ انحراف ہوتا ہے تو اللہ کی مدد ساتھ چھوڑ جاتی ہے. یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ اہل ایمان اللہ کی مدد پر جنگیں جیتتے ہیں, کبھی بھی وسائل پر اور افرادی قوت پر اور مادی وسائل پر کبھی بھی جنگ جیتی نہیں جا سکتی. جو اہل ایمان ہیں انہوں نے پوری تاریخ اسلامی میں ایک بھی جنگ ایسی نہیں جیتی جس جنگ میں اہل ایمان کے پاس افرادی قوت یا مادی وسائل زیادہ ہوں اور اس بنیاد پر انہوں نے جنگ جیتی ہو. ناظرین کرام, اس کی وجہ یہ ہے کہ توکل شفٹ ہو جاتا ہے. اگر آپ کے پاس مادی وسائل زیادہ ہوں, آپ کے پاس افرادی قوت زیادہ ہو, تو آپ کا بھروسہ اور توکل شفٹ ہو جاتا ہے کہ ہم افرادی قوت کی بنیاد پر ہم جنگ جیت جائیں گے یا ہم مادی وسائل کی بنیاد پر جنگ جیت جائیں گے. تو اللہ فرماتا ہے کہ اصل میں جس وجہ سے تمہیں کامیابی ملنی تھی اور جو چیز اصل تمہاری کامیابی کی دلیل اور وجہ اور بنیاد تھی, وہ تو اللہ کی مدد تھی. اِن یَنصُرکُمُ اللہُ فَلَا غَالِبَ لَکُمْ, قانون بتایا جا رہا ہے کہ اے مسلمانوں, اے مومنوں, تمہاری اگر اللہ مدد کرتا رہے اور اللہ تمہاری مدد کرتا ہو تو پورے دنیا میں تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا. اس کو یوں بھی سمجھ لیجئے کہ جو انفرادی طور پر اگر کوئی شخص اگر اللہ کی مدد میں ہے تو وہ کبھی بھی مسائل سے اور مشکلات سے کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا انفرادی طور پر, اور اسی طرح اجتماعی طور پر وہی قوم. پھر اللہ فرماتا ہے وَإِن يَخْذُلْكُمْ, دیکھیں مسلمانوں کی کامیابی کی بنیاد, مسلمانوں کے غلبے کی بنیاد تو اللہ کی مدد ہے. وَإِن يَخْذُلْكُمْ, اور اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے. اللہ اکبر. یعنی یہ بات کئی دفعہ دہرائی جا چکی ناظرین کرام کہ جنگ ہوتی ہے, ٹکراؤ ہوتا ہے, تصادم ہوتا ہے, تو اہل ایمان کا اور اہل کفر کا جب تصادم ہوتا ہے
تو دنیا میں کافروں کی کامیابی کے اصول اور ہیں. اہل ایمان جنہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم اللہ کو ماننے والے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے، ان کے اصول اور ہیں. کافر جنگ جیتتا ہے یا وہ، ان کے پاس یہ فتح و کامیابی کے جو بنیادیں ہیں وہ افرادی قوت ہے اور وہ مادی وسائل ہیں، وہ اس بنیاد پر جنگ جیت سکتے ہیں یا پھر وہ اس پر بھروسہ کر سکتے ہیں، اس بھروسے پر وہ جنگیں لڑ سکتے ہیں. اہل ایمان کے لیے جنگ لڑنے کی بنیاد نہ مادی وسائل ہے اور نہ ہی افرادی قوت ہے. اب دیکھ لیجئے، 313 تھے 1000 کے مقابلے میں غزوہ بدر میں، اور نہ سواریاں پوری، نہ تلواریں پوری، نہ نیزے پورے، نہ ہتھیار پورے، اور اس کے باوجود اللہ کریم نے اس پہ فتح عطا فرما دی. تو فتح اور شکست اہل ایمان کو اس کا تو معیار اور اس کا تعلق اللہ کی مدد کے ساتھ. لہذا فرمایا ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ تمہاری مدد کرتا، اس کو آپ دیکھ لیجئے، یہ ترجمہ کر لیجئے، کرتا، اگر اللہ تمہاری مدد کرتا تو کبھی بھی تمہارے اوپر کوئی غالب نہ آتا. یہ ترجمہ آپ کر لیں گے تو اس کو آپ غزوہ احد والا معاملہ دیکھ لیجئے، یا پھر اس کا اصل تو ترجمہ اس کا یہ مضارع ہے اور ترجمہ یہی ہوتا ہے، اگر اللہ تمہاری مدد کرے، اور اگر اللہ تمہاری مدد کرتا ہو یا اللہ تمہاری مدد کرتا رہے ان مستقبل میں، فلا غالب لکم، تمہارے اوپر کوئی غالب آ نہیں سکتا. وہیں یخذلکم، اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے، وہ واحد بنیاد ہے مسلمانوں کی جنگیں جیتنے کی، اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ جائے، گویا اس کا مطلب وہ بنیاد جس پر انحصار کیا جا سکتا تھا، جو کامیابی کی دلیل تھی، وہ ختم ہو گئی. فمن الذی ینصرکم من بعدہ، سبحان اللہ، کافر کافروں کی مدد کو آ سکتے ہیں. اے مومنوں، جب تم نے اپنی کامیابی کی وہ بنیاد چھوڑ دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر کے، یا آپ کے اس حکم کی عدم تعمیل کر کے، جب تم نے اللہ کی مدد سے ہاتھ دھو بیٹھے تم، اور اللہ کی مدد چھوڑ بیٹھے، اور اللہ تمہیں چھوڑ گیا، تو پھر تمہاری مدد کر کون سکتا ہے؟ سبحان اللہ. ناظرین کرام، یہ وہ بات ہے جو صرف غزوہ احد کے تناظر میں سمجھنے والی نہیں ہے، بلکہ یہ رہتی دنیا تک، دنیا کے ہر خطے میں ہر مسلمان کو یہ بات سمجھنی چاہیے. سارے جو بلاد اسلامیہ کے حکمران ہیں ان کو سمجھنی چاہیے کہ اگر اللہ مدد کر رہا ہو تو کامیابیاں ملتی ہیں، اور اگر اللہ مدد چھوڑ جائے تو کوئی کامیابی نہیں ملتی. بلکہ ساتھ فرمایا، نہ صرف یہ کہ کامیابی نہیں ملتی، بلکہ فرمایا فمن الذی ینصرکم من بعدہ، بھری کائنات میں، بھری دنیا میں تمہاری مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. اے مومنوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مومن دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ پر ہمارا بھروسہ ہے، جب اہل ایمان دعویٰ یہ کرتے ہیں، تو پھر اس کے بعد جو دنیا کی جتنی بھی طاقتیں، جتنے بھی سہارے ہیں، ان سارے سہاروں سے لا تعلق ہونا ضروری ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کرنے کے اظہار کے طور پر. اگر کوئی شخص دنیاوی سہاروں کو ساتھ لے کے پھرتا ہے تو وہ پھر توکل نہیں ہو سکتا. اللہ فرماتا ہے وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اہل ایمان کا توکل تو اللہ پر ہونا چاہیے. اب دیکھ لیجئے کہ یہ سادہ فقرہ، صحیح فقرہ عربی زبان میں اس طرح ہونا چاہیے کہ جو اہل ایمان ہیں ان کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے. تو یہ ہونا چاہیے فل یتوکل المومنون علی اللہ، کہ اہل ایمان کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، لیکن علی اللہ کو پہلے لا کے وعلی اللہ فل یتوکل المومنون، اس میں سٹریس پیدا کیا ہے، اس میں زور پیدا کیا ہے، اور اس میں حسر پیدا کیا ہے کہ اہل ایمان کو صرف اور صرف اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے. اقبال نے کہا تھا، کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. مومن کی لڑائی کی، جیت کی، فتح کی بنیاد اللہ کی مدد ہوتی ہے، تلوار نہیں ہوتی. مومن کو جو ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے وہ اس کو، اس سے استعمال ضرور کرتا ہے. اب اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اسباب اور وسائل استعمال نہ کریں. اسباب اور وسائل استعمال کرنا اللہ کے اوپر توکل کی بنیاد ہے، لہذا تدبیر کرنا، وسائل کو استعمال کرنا، یہ توکل کے خلاف نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید اللہ پر توکل کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ کے دیے ہوئے وسائل ہیں وہ بھی چھوڑ کے بیٹھ جائیں اور ان کو استعمال نہ کریں، اور بس بیٹھ کر دعائیں کریں کہ اللہ دشمن کے توپوں میں کیڑے ڈال دے، اور یہ کر دے، اور فلاں کر دے، یہ بیٹھے رہیں آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے، تو پھر مدد نہیں آتی. اللہ کی مدد ان لوگوں کے لیے آتی ہے جو درست سمت میں کوشش کرتے ہیں، تدبیر پوری کرتے ہیں، اپنی صلاحیت پوری لگاتے ہیں، اپنی کوشش پوری کرتے ہیں. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. دیکھیں ناظرین کرام، اخلاص نیت، انما الاعمال بالنیات،
محنت پوری وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، محنت پوری ہو، اخلاص نیت ہو اور توکل اللہ پر ہو، وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ۔ یہ ناظرین کرام نسخہ ہے کامیابی کا، کسی شخص نے انفرادی طور پر غلبہ حاصل کرنا ہو، انفرادی طور پر کامیابیاں سمیٹنی ہو تو بھی یہی اصول ہے اور یہی نسخہ ہے، اور اگر اجتماعی طور پر کسی قوم نے کامیابیاں سمیٹنی ہوں، جو قوم اللہ پر ایمان کا دعویٰ رکھتی ہے، اس کے لیے یہی اصول ہے کہ اخلاص نیت، کہ نیت بری نہ ہو، بد نیتی نہ ہو، اور کسی شخص کے لیے برا نہ سوچے اور انسانیت کے لیے خیرخواہی سوچے، ہر ایک کے لیے خیرخواہی سوچے، مسلمانوں کے لیے خیرخواہی سوچے، اندرونی طور پر مسلمانوں کے لیے خیرخواہی سوچے، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے خیرخواہی سوچے، اور پھر اس کے بعد ہر انسان کے لیے خیرخواہی سوچے، دنیا کے ہر انسان کے لیے خیرخواہی سوچے۔ اخلاص نیت، انما الاعمال بالنیات، یہ پہلی بنیاد ہے، اور پھر دوسرے اس نسخے کی دوسری بنیاد یہ ہے کہ اس خالص نیت کے ساتھ پوری محنت، بھرپور محنت کرے، محنت میں کمی نہ کرے۔ اگر محنت میں وہ کمی کرے گا تو اس کا مطلب ہے وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے گا، اللہ نے جتنی صلاحیت دی ہے وہ آپ اگر لگا دیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی۔ ناظرین کرام یوں سمجھ لیجئے کہ جب ہم محنت کرتے ہیں تو محنت کرتے وقت بعض اوقات ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ مثلاً کسی شخص کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے محنت کرتے ہوئے کام کرنے کی، روزانہ 10 گھنٹے کام کر سکتا ہے وہ، ہم کام کرتے ہیں 6 گھنٹے، ایک آدمی 10 گھنٹے کام کر سکتا ہے لیکن وہ 5 گھنٹے کرتا ہے، وہ 10 گھنٹے نہیں کرتا، تو اپنی صلاحیتوں کے کتنے پرسنٹ لگا رہا ہے؟ 50%۔ وہ اس نے اپنی صلاحیتیں 100% لگائی نہیں۔ جس شخص نے 100% صلاحیت نہیں صرف کی، وہ پھر اللہ سے 100% ریٹرن کی توقع کیسے رکھتا ہے؟ جس شخص نے 100% لگائی ہو، دیکھیں بعض اوقات طالب علموں کو یا عام طور پہ اسٹوڈنٹس کو یہ اعتراض ہوتا ہے کہ دیکھیں میں روزانہ 4 گھنٹے پڑھتا تھا اور میرا دوست ہے، میرا روم میٹ ہے جو روزانہ 2 گھنٹے پڑھتا تھا، اس کے نمبر میرے سے زیادہ آ گئے، میرے نمبر کم ہو گئے۔ اب لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیتوں کا نظام، یہ جو صلاحیتوں کی سطح ہے، یہ ہر انسان میں مختلف رکھی ہے۔ مثلاً یہ ہو سکتا ہے کہ جو شخص روزانہ 4 گھنٹے پڑھتا ہو، اس کو اللہ نے روزانہ 8 گھنٹے پڑھنے کی صلاحیت دی ہو، موقع دیے ہوں، اس کی صلاحیت روزانہ 8 گھنٹے پڑھنے کی ہو۔ جو شخص روزانہ 2 گھنٹے پڑھ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کی جو روزانہ پڑھنے کی صلاحیت وہ ہو ہی 2 گھنٹے کی۔ ایک شخص کی روزانہ پڑھنے کی صلاحیت 2 گھنٹے کی ہے، دوسرے اور وہ 2 گھنٹے پڑھ رہا ہے، دوسرے شخص کی صلاحیت روزانہ پڑھنے کی 8 گھنٹے کی ہے، وہ 4 گھنٹے پڑھ رہا ہے۔ اب ظاہر ہے وہ اپنی محنت کا 50% پٹ کر رہا ہے، اور یہ اپنی محنت کا، یہ اپنی صلاحیتوں کا 100% محنت کے اوپر صرف کر رہا ہے۔ تو جو آدمی 100% صرف کر رہا ہو اور جو آدمی 50% صرف کر رہا ہو، دونوں کا رزلٹ ایک جیسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم آپس میں کمپیئر کرتے رہ جاتے ہیں کہ اس نے 2 گھنٹے پڑھا، میں روزانہ 4 گھنٹے پڑھتا تھا، میرے نمبر کم آ گئے۔ تو اصل میں وہ وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، قانون اللہ نے یہ دیا ہے، ہر شخص ذمہ دار ہے اس کوشش کا، اور اسی کا اس کو بدلہ ملے گا جتنی اس نے کوشش کی، اور کوشش کتنی ہے؟ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، ہر شخص اتنا ہی ذمہ دار ہے جس چیز کی اس کو صلاحیت دی گئی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کسی ایک کی صلاحیت کم ہو، کسی دوسرے کی صلاحیت زیادہ ہو، بلکہ مجھے تو ناظرین کرام یوں لگتا ہے کہ دنیا کائنات میں جتنے انسان ہیں، سارے انسانوں کی ہو سکتا ہے کہ سارے انسانوں کی صلاحیت، کسی کی صلاحیت بھی دوسرے کی صلاحیت سے نہ ملتی ہو، ہر ایک کی صلاحیت اللہ نے مختلف رکھی ہو، لہذا اسی کے مطابق امتحان ہو رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ تمہاری مدد کر رہا ہو نا، یعنی تم نے اخلاص نیت کے ساتھ تم لگے ہوئے ہو، محنت پوری ہے، صلاحیتیں پوری لگائی ہوئی ہیں، اور وہ جو اصول اور ضابطے شریعت نے دی ہیں ان سب کی پابندی ہو رہی ہے، اور اللہ پھر مدد کرے گا، کیوں نہیں کرے گا؟ اور اگر اللہ کی مدد آ رہی ہو تو کبھی تم مغلوب نہیں ہو سکتے، کسی کوئی تمہارے اوپر غالب نہیں آ سکتا، اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ جائے، فمن ذا الذی ینصرکم من بعدہ، بھری دنیا میں تمہاری مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، اللہ اکبر۔ لہذا اجتماعی طور پر قوموں کو اور انفرادی طور پر انسانوں کو، اہل ایمان کو، اپنے اللہ کی مدد حاصل کرنے کا وہ معیار حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، جس معیار سے
اللہ کی مدد آتی ہے. اور اللہ کی مدد کب آتی ہے, کیسے آتی ہے؟ اگر وہ معیار حاصل کر لیے تو اللہ کی مدد آ جائے گی, اور اگر اللہ کی مدد آ گئی تو پھر تم مغلوب نہیں ہو سکتے. یہ تو سیدھی سیدھی بات ہے, اللہ نے قانون اور ضابطہ دیا ہے. اور اللہ کی مدد کب آتی ہے, اس کے لیے اللہ نے قرآن میں ایک تو یہ فرمایا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, مومنوں کا بھروسہ صرف اللہ پر ہونا چاہیے, اور دوسری جگہ جو ہم پیچھے پڑھ آئے ہیں ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, کہ دیکھیں اگر تم مومن ہو نا, شرط یہ رکھی کہ ہمت نہ ہارو, کمزوری نہ دکھاؤ, اور نہ ہی غم کرنے, غمگین ہونے کی کیا ضرورت ہے. اللہ کا وعدہ ہے کہ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو نا, سچے مومن, تو پھر عروج اور بلندی تمہارا مقدر ہے. اللہ نے لکھ دیا وانتم الاعلون, کامیاب تم ٹھہرو گے اگر تم مومن ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے شرط رکھ دی ایمان کی, اگر اللہ کی مدد لینی ہے. تو اب جب کبھی کسی چیز کی شرط رکھ دی جاتی ہے تو شرط کو پورا کیا جانا ضروری ہے, شرط کی فکر کرنی چاہیے. اگر شرط پوری ہو گئی تو مشروط خود بخود پورا ہو جائے گا. اللہ فرماتا ہے اگر تم مومن ہو تو عروج تمہارا ہے. اگر ہم ایمان والی زندگی گزارنا شروع کر دیں, اگر ہم ایمان کے مطابق اپنا بیہیویئر شروع کر دیں, حقوق العباد اور حقوق اللہ کا پورا کرنا ہمارے ایمان کے مطابق ہو, اگر ہم اس طرح سے زندگی گزارنا شروع کر دیں, اپنے ایمان کی فکر کریں, تو ہمارے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں, انفرادی اور اجتماعی, اور ہم اس مغلوبیت سے نکل سکتے ہیں. لیکن اگر ہم یہ انفرادی اور اجتماعی طور پر مغلوبیت میں ہیں دعوی ایمان کے باوجود, اور اللہ کی مدد, اس کا صاف مطلب ہے کہ اللہ کی مدد ہمارا ساتھ چھوڑ گئی ہے. اور جب اللہ کی مدد ہمارا ساتھ چھوڑ جائے, وَإِن يَخْذُلْكُمْ, اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ جائے, خَذَلَ يَخْذُلْكُمْ مطلب ہوتا ہے چھوڑ جانا, وَإِن يَخْذُلْكُمْ, اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے, اللہ کی مدد تمہیں چھوڑ جائے, اور اس کے بعد پھر فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ, پوری دنیا میں تمہاری مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. کافر کافروں کی مدد کرتے ہیں, اہل ایمان کی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. ساری دنیا جڑ جائے, ساری دنیا مل جائے, G8, G20 یعنی بڑے بڑے 8 ممالک, بڑے بڑے 20 ممالک, وہ مل جائیں, اپنی تنظیمیں بنا لیں, تمہاری مدد کرنا چاہیں, تمہیں ان مصیبتوں سے نکالنا چاہیں, تمہیں مغلوبیت سے نکالنا چاہیں, کبھی بھی نہیں نکال سکتے جب تک تم واپس اپنے اس ایمان کی فکر نہ کرو, اس اصول کی فکر نہ کرو جو اصول اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی کامیابی کے لیے دیا ہے. اور وہ کیا ہے؟ یَنصُرکُم اللہ فلا غالب لکم, وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ, اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا, اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ جائے تو تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اور مومنوں کا بھروسہ تو اللہ ہی پر ہونا چاہیے. ناظرین کرام, ایک حدیث ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ جو ذلت و رسوائی, یہ جو مغلوبیت ہے, یہ ہمارے اوپر جو آئی ہے, یہ بے سبب نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس آیت کی گویا یوں سمجھ لیجئے تشریح ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا تبایعتم بالعینۃ واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع, تین کنڈیشنز, تین حالتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں. ایک حالت تو یہ ہے کہ اذا تبایعتم بالعینۃ, اگر تم مال کی خرید و فروخت میں پڑ جاؤ, اس میں انوالو ہو جاؤ, آپس میں بس آدمی خرید و فروخت میں لگا ہے, اپنے اپنے کاروبار میں لگا ہے, اور واخذتم اذناب البقر, یا پھر ایسی صورتحال ہو گئی ہے کہ تم نے بیلوں کی دمیں پکڑ لی ہیں, کیا مطلب, زمیندارہ کرنا شروع کر دیا ہے, اپنی اپنی کاشتکاری شروع کر دی ہے, لوگوں کو اپنی کاروبار کی فکر ہے, یا لوگ کاروبار میں لگے ہیں, یا پھر اپنے اپنی کھیتی باڑی میں لگے ہیں. اور تیسری بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ورضیتم بالزرعی, اور بڑی تمہیں خوشی ہوتی ہے, تم اس بات پر خوش ہو جاتے ہو کہ ہماری اتنی جو ہے وہ فصل ہوئی, اور اتنے کھیت میں سے اتنا جناب ہم نے جھاڑ لیا, اور اس کھیتی پر تم خوش ہونا شروع کر دیتے ہو. اور اگر جب تمہارے حالات یہ ہو جائیں, دیکھیں یہ پرائیورٹیز کی بات ہے, ترجیحات کی بات ہے. جب لوگوں کی ترجیح صرف اتنا ہو جائے میرا کاروبار ٹھیک ہے, دنیا باقی جائے بھاڑ دیں, میری کھیتی بڑی ٹھیک ہے, مجھے باقیوں کے ساتھ کیا لینا دینا, میرا جھاڑ ٹھیک آیا ہے, میں اپنی ذمہ داری سے خوش ہوں, باقیوں کے ساتھ میرا کوئی لینا دینا نہیں. جس کی ترجیح یہ ہو جائے کہ انسان صرف اور صرف ایک مادیت کا بندہ بن کے رہ جائے, اور صرف کرنسی نوٹوں کو کما کے مال و جائیداد میں اضافہ کر کے, اس کے علاوہ کوئی ترجیح نہ, اس کی زندگی کا کوئی اور مصرف ہی نہ رہ جائے. ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس مفہوم کو واضح کرنے کے لیے کہ بات اصل میں ترجیحات کی ہے, فرمایا وَتَرَكْتُمُ الْجِحَادِ, اور تم نے جہاد چھوڑ دیا ہو. کیا مطلب؟ اب جہاد جو ہے
وہ اپنے نفس کی اصلاح سے لے کر میدان جنگ میں دشمن کے ساتھ ٹکرا جانے تک، یہ جو اپنے نفس کی اصلاح سے لے کر میدان جنگ میں دشمن سے ٹکرا جانے تک، یہ درمیان میں جتنے اعمال ہیں، دین پر عمل درآمد کرنے کا جتنا بھی اسلوب ہے، جتنا بھی منہج ہے، یہ سارا جہاد کہلاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا المجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ. اصل مجاہد وہ ہوتا ہے جو اللہ کی اطاعت میں اپنے نفس کو اس کے خلاف جد و جہد کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اس کے خلاف جہاد کرتا ہے. تو جہاد جو ہے، ہر کام کرنا جہاد ہے، نمازیں پڑھنا بھی جہاد ہے. یہ بھی وجاہد فی اللہ حق جہاد ہی، سورہ حج کے اندر جب اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا تو آگے نماز کا بھی ذکر کیا، زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا، اور پورا دین گویا جہاد کے اندر شامل ہے. لیکن اس کا جو ٹاپ موسٹ، جو اس کی یعنی پیک ہے، وہ قتال ہے، کہ دشمن کے خلاف میدان جنگ میں جا کے لڑنا. جو شخص اس ٹریک کو چھوڑ دیتا ہے، گویا وترکتم الجہاد کا معنی یہ ہے کہ تم نے اللہ کے دین کو ترجیح بنا کے ایفرٹ کرنا اور سٹرگل کرنا چھوڑ دیا. دین کے لیے کون سٹرگل کرتا ہے؟ ہر شخص اپنے اپنے لیے لگا ہوا ہے، اپنا اپنا کاروبار ہے، اپنے اپنے مسائل. میرا کاروبار بچ جائے، میری کھیتی باڑی بچ جائے، میرا جھاڑ ٹھیک آیا ہے، مجھے باقیوں کے ساتھ کوئی نہیں. وترکتم الجہاد، وہ جو دین کی ایفرٹ تھی، وہ جو سٹرگل تھی، وہ چھوڑ دی. اللہ اکبر. اس پر پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب یہ ایسی صورتحال ہو جائے، اللہ اکبر، سلط اللہ علیکم ذلن، تو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی مسلط کر دے. اب اندازہ کیجئے، یہ جو ذلت و رسوائی ہمارے اوپر آئی ہے، یہ بے سبب نہیں ہے، یہ اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں. سلط اللہ علیکم ذلن، اللہ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی مسلط کر دے گا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ظاہر ہے جس نے مسلط کی ہے، اب یہ دنیا میں مارے مارے پھرنے سے یا دنیا والوں سے مدد لینے سے یہ پھٹکار تو ختم نہیں ہوتی، یہ رسوائی تو ختم نہیں ہوتی. یہ رسوائی تو ختم ہوگی، جس نے مسلط کی ہے وہی واپس کرے گا تو یہ ختم ہوگی. اگر اس نے واپس نہ کی تو پھر کبھی بھی ختم نہیں ہوگی. لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ينزعه، جس نے مسلط کی ہے وہ اس کو واپس کبھی نہیں کرے گا. حتی ترجعوا الی دینکم، جب تک کہ تم واپس اپنے دین کی طرف نہ آؤ، دین کو پہلی ترجیح نہ بناؤ، اس وقت تک یہ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی کبھی ختم نہیں ہو سکتی. اب یہ گویا ہمارے ہاتھ میں نسخہ کیا آیا کامیابی کا؟ نیت خالص، محنت پوری، جتنے بھی وسائل ہیں، دھوکہ نہ دیں، اپنے آپ کو بھی نہ دھوکہ دیں، اللہ کو بھی دھوکہ نہ دیں. جب ہم اپنی اللہ کی دیوی صلاحیتوں کو پوری طرح نہیں لگاتے اور صرف اللہ کی مدد کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں، کبھی اللہ کی مدد نہیں آتی. اللہ کی مدد ان لوگوں کے ساتھ آتی ہے کہ جو لوگ خود محنت کرتے ہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، قوم اپنی آپ کو خود اس کے اندر تبدیلی پیدا نہ کرنا چاہے تو اللہ کبھی اس قوم کے اندر کوئی تبدیلی نہیں لاتا. کوئی شخص، کوئی قوم، کوئی انسان ذاتی طور پر اللہ کی مدد حاصل کرنے کا کبھی بھی استحقاق نہیں حاصل کر سکتا جب تک کہ وہ اللہ سے مدد لینے کی وہ بنیادی جو پری ریکوزٹس ہیں وہ پوری نہ کرے. اور وہ کیا ہے؟ محنت پوری، اخلاص. سبحان اللہ، انما الاعمال بالنیات، نیت خالص ہو. الدین النصیحہ، دین تو ہے ہی خیر خائی کا نام، سب کی خیر خائی، ہر ایک کے ساتھ خیر خائی. اور محنت پوری، وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، صحیح سمت میں، درست سمت میں، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں پوری محنت، اپنی یعنی تدبیر پوری کرنی، پوری صلاحیت لگانی، اور پھر توکل اللہ پر. توکل اس بات پر نہیں کرنا کہ جو میرے ہاتھ میں تلوار ہے اس سے میں جیت جاؤں گا، یا میرے ہاتھ میں یہ جو کاغذ کا ٹکڑا ہے میں اس سے جیت جاؤں گا، میرے پاس جو اختیار ہے، میرے پاس کرسی ہے، میرے پاس اقتدار ہے، میں اس سے کر لوں گا. نہیں، جب سارے وسائل لگا کر اعتماد اللہ پر اور توکل اللہ پر، تو پھر اللہ کی مدد آتی ہے. اور جب اللہ کی مدد آتی ہے تو پھر ساری چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جب اللہ کی مدد نہیں آتی تو چیزیں خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یعنی ایک پچھلے دنوں ایک بہت ذمہ دار پوزیشن میں آدمی ملا، اس نے کہا کہ ہم جو بھی پالیسی بناتے ہیں، یہ پرانی بات، اس نے کہا ہم جو بھی پالیسی بناتے ہیں وہ فائدہ نہیں دیتی، وہ نتائج نہیں دیتی جو نتائج ہم لینا چاہتے ہیں. اس کے بعد جو اینڈ ریزلٹ آتا ہے، اینڈ آف دی ڈے ہم اس کو دیکھتے ہیں، تو وہ ریزلٹ الٹ نکلتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے، اگر اللہ مدد چھوڑ جائے،
ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ کی مدد شامل حال ہو تو پھر ساری چیزیں الٹی پلٹی کی ہوئی باتیں بھی سیدھی ہو جاتی ہیں سبحان اللہ. اور اگر وہ بات اگر کوئی چیز اگر اللہ کی مدد شامل حال نہیں ہے تو سیدھے کام بھی الٹے ہو جاتے ہیں. تو اگر اللہ کی مدد لینی ہے تو اہل ایمان کے پاس یہی طریقہ ہے. تو فرمایا ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم وان یخذلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعده وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. یہ غزوہ احد کے تناظر میں کہا جا رہا ہے اور ایک جنرل اصول دیا جا رہا ہے ہمیشہ کے لیے غلبے اور کامیابی کا، انفرادی بھی اور اجتماعی بھی، کہ دیکھو اہل ایمان سن لیجئے، ان ینصرکم اللہ اگر اللہ تمہاری مدد کر رہا ہو فلا غالب لکم، تو تمہارے اوپر کبھی کوئی غالب نہیں آ سکتا، تم کبھی مغلوب نہیں ہو سکتے. وہ اسلام جو غالب ہونے کے لیے آیا آج مغلوب ہے، تو صاف بات ہے کہ اللہ کی مدد اہل ایمان کا ساتھ چھوڑ گئی ہے. اور اللہ کی مدد ساتھ کیوں چھوڑ گئی ہے؟ اس لیے کہ ہم نے وہ بنیادی جو تقاضے ہیں وہ پورے نہیں کیے، اخلاص نیت اور پوری محنت. اگر آج بھی ہم اخلاص نیت اور پوری محنت کریں تو پھر اللہ پر توکل کرنے کا پھر مطلب پیدا ہوتا ہے، اور پھر اللہ کے اوپر توکل کرنے سے اللہ کی مدد آتی ہے. محض توکل کر کے بیٹھے رہیں، جو کام ہمارے کرنے کا ہے ہم بیٹھے رہیں کہ اللہ خود ہی کرے گا، ایسا نہیں ہوتا. جو کام اللہ کے کرنے کا ہے، انسان کے ذمے لگایا ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اپنی استطاعت کے مطابق یہ کام کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی. اور وہ کیا ہے کہ اپنے ایمان کی فکر کرو، ایمان کے تقاضوں کی فکر کرو، ایمان کے ان کنتم مومنین، یہی تو شرط رکھی ہے، وانتم العلون، تم ہی بلند رہو گے ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو. لہذا توکل تدبیر کے بعد، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک بدو آیا تھا اور اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے کے لیے آیا اور اونٹ اس نے ایسے ہی چھوڑ دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اونٹ کہاں باندھا ہے؟ اس نے کہا میں نے اللہ پر توکل کیا ہے، توکل اللہ پر چھوڑ دیا ہے کہ ٹھیک ہے مل جائے گا، وہ پھرتا چرتا مل جائے گا. نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ توکل نہیں ہے. توکل یہ ہے کہ پہلے اس کا گھٹنا باندھو، اللہ اکبر، اعقلھا، اس کو باندھو، ثم توکل، پھر اس کے اوپر توکل کرو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تدبیر کرنا یہ توکل کے عین مطابق ہے، توکل کے خلاف نہیں ہے. اور تدبیر کر کے، پوری محنت کر کے، پھر انسان اللہ کی مدد کا استحقاق حاصل کرتا ہے. یہ اہل ایمان کو وہ ضابطہ بتایا جا رہا ہے کہ تمہیں جب وہ نہیں ملی کامیابی، تو یہ کامیابی کے اس اصول کو ملحوظ رکھو کہ ظاہر سی بات ہے پیچھے اس کی وضاحت آ گئی کہ تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی مخالفت کی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے منہ موڑا تھا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 50 تیر اندازوں کا دستہ جبل رمات پہ بیٹھا رہے، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ فتح ہو یا شکست تم نے یہاں سے نہیں جانا، تو ظاہر ہے مسلمانوں نے جب فتح ہو گئی اور کافر میدان چھوڑ کے بھاگ رہے تھے اور مسلمان مال غنیمت اکٹھا کرنے میں مشغول ہو گئے، تو اب جبل رمات پہ بیٹھے ہوئے لوگوں نے بھی جب سمجھا کہ اب ہمیں بھی جا کے اپنا حصہ وصول کرنا چاہیے مال غنیمت میں سے، اور یہیں بیٹھے بیٹھے کہیں ہمارا حصہ ہی نہ رہ جائے، لہذا وہ بھاگ کھڑے ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے گویا انحراف ہو گیا، غلطی ہو گئی. حالانکہ عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے کچھ ساتھی جو وہاں پہ موجود رہے، وہ روکتے رہے کہ نہیں بھائی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا تھا کہ آپ نے چاہے فتح ہو چاہے شکست یہیں بیٹھا رہنا ہے. لیکن انہوں نے جو ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی، بس پھر ایسا زوردار تھپڑ پڑا کہ وہ جو شکست، وہ جو فتح تھی، وہ ساری شکست میں بدل گئی، ہزیمت میں بدل گئی. اور وہ جو کفار مکہ تھے، اگرچہ میدان تو انہوں نے ہی چھوڑا، لیکن مسلمانوں کو جانی نقصان کرنا پڑا. 70 مسلمان صحابہ کرام شہید ہو گئے، اور مسلمانوں کا جانی نقصان بھی ہوا، اور کفار جو اپنا مال چھوڑ کر بھاگ رہے تھے، گویا وہ اپنے آپ کو فتح مند تصور کرنے لگے. وما کان النبی ان یغل، اللہ اکبر، کسی نبی کے لائق شان نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے، اللہ اکبر. اور جو کوئی خیانت کرے، ومن یغلل یاتی بما غل یوم القیامہ، جس نے اگر کوئی خیانت، کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تو لائق شان ہے ہی نہیں، کسی بھی نبی کے شان لائق شان نہیں ہے کہ وہ خیانت کا مرتکب ہو، اور اگر کوئی خیانت کرے گا تو وہ قیامت والے دن وہ خیانت والا مال لے کے حاضر ہوگا اللہ کے دربار میں. ثم توفی کل نفس ما کسبت، پھر اس دن ہر جان کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا جو بھی اس نے کمائی کی ہوگی. وہم لا یظلمون، اور ان کے اوپر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا.
اصل میں اس کا جو اس آیت کا یہ بھی تناظر وہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کہ منع کیا تھا غزوہ احد میں ان 50 تیر اندازوں کے دستے کو کہ فتح ہو یا شکست ہو تم نے اس جگہ کو نہیں چھوڑنا، تو ان لوگوں نے مال غنیمت اکٹھا کرتے ہوئے جب مسلمانوں کو دیکھا تو وہ چھوڑ کر نیچے آ گئے۔ اب اس پر بعض لوگوں کے دل میں یہ خیال تھا کہ کہیں ہمارا حصہ رہ نہ جائے، وہ اس لیے بھاگے کہ کہیں ہمیں مال غنیمت میں سے جو حصہ ملنا تھا ہم کہیں محروم نہ رہ جائیں۔ تو گویا اب ان کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ دیکھیں اس پورے غزوے کے انچارج کون تھے، اس پورے غزوے کو لیڈ کون کر رہے تھے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیڈ کر رہے تھے۔ تو عام آدمی کے لیے، عام نبی کے لیے بھی یہ لائق شان نہیں ہے کہ وہ کسی قسم کی خیانت کا مرتکب ہو۔ اور آپ کا کیا خیال تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا حصہ مار لینا ہے اور وہ خیانت کے مرتکب ہوں گے، نعوذ باللہ من ذالک، اور یہ کہہ کے تنبیہ کی جا رہی ہے کہ تم نے کیا سوچ کے جبل رمات کو چھوڑا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کی خلاف ورزی کی۔ اللہ اکبر، اور نبی تو خیانت نہیں کرتا۔ ناظرین کرام، غل جو لفظ ہے، الغل، یہ کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو قید کرنے کا ذریعہ بنتی ہے، غیر قید کر جس کے ذریعے سے قید کیا جاتا ہے۔ مثلاً آپ ہتھکڑیوں کو بھی کہہ سکتے ہیں، آپ بیڑیوں کو کہا جا سکتا ہے۔ اور سورہ اعراف کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذمہ داریاں بتائیں، تو فرمایا وَيَدَعُ عَنْهُمْ أَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی وہ زنجیریں بھی توڑتے ہیں جو ان کے اوپر تھیں پڑی ہوئی، یعنی جس کے ذریعے سے قید کیا جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لبریٹر ہیں، آپ لوگوں کو آزادی دلانے کے لیے تشریف لائے، آپ رسول حریت ہیں۔ اصل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو صدیوں سے پڑی ہوئی زنجیروں سے آزادی دلائی، قید سے آزادی دلائی، اس کی ایک الگ تفصیل ہے۔ لیکن یہاں پہ میں اس لفظ کے بارے میں عرض کر رہا تھا کہ یغل، غلہ یغلو ہو، اگر یہ غلہ یغلو باب زارہ با یزربو سے آئے، تو ناظرین کرام اس کا معنی ہوتا ہے کینہ رکھنا، کسی کے ساتھ کینہ رکھنا۔ اور اگر یہ غلہ یغلو ہو جو جس باب ناصرہ سے جیسے یہاں استعمال ہوا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے خیانت کرنا۔ بعض اہل لغت نے اس کا معنی کتمان بھی کیا ہے کہ اس کا تعلق خیانت یا بددیانتی وغیرہ سے نہیں ہے، بلکہ اس کا تعلق کتمان کے ساتھ ہے، کوئی چیز چھپانے کے ساتھ ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور کسی بھی نبی کے لیے یہ لائق شان نہیں ہے کہ وہ کوئی بھی چیز چھپائے، انہوں نے اس کا معنی کتمان کیا۔ لیکن یہ بہت ہی ریئر بات ہے، عام جمہور مفسرین نے جو اس کا لغت میں معنی بنتا ہے وہی کیا ہے، اور اس تناظر میں وہی معنی درست لگتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تم نے کیسے سوچ لیا کہ تمہارا حصہ تمہیں نہیں ملے گا؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، نعوذ باللہ من ذالک، کیا وہ خیانت کرنے والے ہیں؟ ناظرین کرام، یہ تو عام نبی کی بات، عام نبی نہیں کر سکتا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام انبیاء کے سردار ہیں وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ بلکہ حدیث کے اندر آتا ہے ناظرین کرام، دو خصوصیات ایسی ہیں جو کسی مومن میں نہیں ہو سکتی، عام مومن میں نہیں ہو سکتی۔ اللہ اکبر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتبع المومن علی کل خلق، آدمی کا، مومن کا ہر طرح کا اخلاق ہو سکتا ہے، اس کے اخلاق میں خرابیاں بھی ہو سکتی ہیں، اس سے غصے والا ہو سکتا ہے، بزدلی والا ہو سکتا ہے، کنجوس ہو سکتا ہے، کتنی اس کے اندر، یتبع المومن علی کل خلق، ایک روایت کے اندر آتا ہے علی کل شئین، ایک میں آتا ہے علی کل الخلال، ہر خلق پر، ہر صفت پر، ہر خصوصیت مومن کی ہو سکتی ہے، الا الکذب والخیانہ، دو باتیں مومن میں نہیں ہو سکتی، ایک وہ جھوٹ نہیں کبھی بول سکتا، مومن کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا، اور دوسرا اس کے اندر بددیانتی اور خیانت نہیں آ سکتی۔ جب ایک عام مومن جو ہے اس کے اندر بددیانتی، خیانت کا تصور نہیں کیا جا سکتا، اگر وہ صحیح مومن ہے کبھی بددیانت نہیں ہوگا، کبھی وہ جھوٹا نہیں ہوگا، تو اللہ کا نبی جھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو کیسے کسی نے سوچ لیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا حق ماریں گے؟ ناظرین کرام، گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے لیکن پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا چاہتا ہے، اس لیے ہمیں اس وقت اس گفتگو کو یہیں پہ منقطع کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے تاکہ یہ آیت بھی ہماری سمجھ میں آئے، اور پورا قرآن اللہ تعالی ہمیں وہ ہدایت نصیب فرما دے جو اصل مقصد ہے اس قرآن سے حاصل کرنے کا، اور قرآن کا مقصد نزول بھی ہدایت ہے، اور ہمارا جو موضوع میں نے شروع میں عرض کیا
نور ہدایت ہمارا مستقل موضوع چلتا ہے اور اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اس سے ہدایت کا نور حاصل کر سکیں. اسی دعا کے ساتھ ناظرین کرام آج اجازت دیجئے, انشاءاللہ کل نئے پروگرام میں یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.